گفتگو معجزہ اور دعا ہر ادا معجزہ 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 ہر ادا معجزہ ہر گلی خوشبو ہر گلی خوشبو خوشبو سے مہکنے لگی ہر گلی خوشبو سے مہکنے لگی بن گیا آپ کا نقش پا معجزہ بن گیا آپ کا نقش پا معجزہ اور لائے جبریل ان کلام خدا لائے جبریل ان پہ کلام خدا کیوں نہ ہو جائے غارے کیوں نہ ہو بن گیا آپ کا نقش پا معجزہ آج سائنس بھی جس پہ حیران ہے آج سائنس بھی جس پہ حیران ہے آج سائنس بھی جس پہ حیران ہے آج کا ان سے بھی جس پہ حیران ہے وہ معراج کا واقعہ معجزہ ہے وہ معراج کا واقعہ معجزہ جب سورا سورا کال گوڑے سے پیچھا کیا جب سورا کال گوڑے سے پیچھا کیا پاؤں دھسنے کا وہ واقعہ معجزہ گفتگو معجزہ ہر ادا معجزہ ہر گلی خوشبو سے مہکنے لگی ہر گلی خوشبو سے مہکنے لگی بن گیا آپ کا نقش پا معجزہ